और वो मसला ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो सजा का निजाम रखा है, अल्लाह तबारक व तआला ने अजाब का, गुनाहों पर गिरफ्त का जो सिस्टम अल्लाह ताला ने रखा है, किताब सुन्नत की तालीमात से मालूम होता है कि वो तीन किस्म का है। अल्लाह ताला ने उसके अंदर तीन किस्म के मामलात रखे। कुछ गुनाह ऐसे हैं या कभी कभार ऐसा होता है कि अल्लाह ताला बाज गुनाहों की सजा सिर्फ आखिरत में देता है, उसकी पकड़, उसकी गिरफ्त, उसकी सजा अल्लाह ताला के पास आखिरत ही में, और आखिरत में जहन्नम है, जहन्नम के तरह तरह के अजाब हैं, बड़े खतरनाक हैं, बड़े तकलीफ देह हैं और इंतहाई हद तक नाकाबिल बर्दाश्त अजाब हैं, रोजे क़ियामत के अजाब। एक तो अल्लाह के पास ये निज़ाम है कि अल्लाह ताला बहुत सारे गुनाहों की सजा आखिरत तक मुअख्खर करके रखता है, मोहलत देता है, और जब आखिरत में अल्लाह ताला गिरफ्त करता है पूरे अदल के साथ, इंसाफ के साथ गिरफ्त करता है। वहीं अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा निजाम यह है कि कुछ गुनाहों की सजा अल्लाह ताला दुनिया ही में दे देता है, दुनिया ही में दिला देता है, और दुनिया ही में अल्लाह ताला उन गुनाहों का कफारा करवा देता है। और तीसरी किस्म किताब व सुन्नत से हम और आपको ऐसे गुनाहों की भी मिलती है कि जिन गुनाहों की सजा अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी देता है, आखिरत में भी देता है। अल्लाह की नजर में वो गुनाह ही ऐसे हैं कि उनकी सजा अल्लाह ताला दुनिया में भी देता है, आखिरत में भी देता है। दोनों जगह इंसान को अपने इन गुनाहों की सजा भुगतनी पड़ती है। यह अल्लाह ताला का बयान करदा वो निजाम है जो गुनाहों की सजा के सिलसिले में किताब व सुन्नत में मुझको और आपको मिलता है। भाइयों, इस तकसीम की रोशनी में, इस निजाम के सिलसिले की रोशनी में जो बात मुझको और आपको याद रखनी समझनी चाहिए वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला जब इस दुनिया के अंदर खुद हमें सजा दे देता है, चाहे हमारे और आपके गुनाहों की सजा यहां दी गई सजा पर ही खत्म हो जाती हो, या फिर अल्लाह तबारक व तआला यहां की सजा के साथ साथ आखिरत में भी सजा देता हो, एक बड़ी अहम बात हमको याद रखने की जरूरत है वो ये कि देखो, दुनिया में जब कभी कोई सजा तुम पर आए ना, तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक तंबीह होती है, अल्लाह की तरफ से तुम्हें एक अलार्म होता है, तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ से चौकन्ना किया जा रहा है, तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ से आगाह किया जा रहा है कि देखो अभी वक्त है, संभल जाओ, अपने आप को टटोलो, देखो इस्तिग़फ़ार करो, तौबा करो, वक्त रहते हुए अपने आप को संभाल ले जाओ, इसलिए कि यह सजा चाहे जैसी भी हो इसके मुकाबले में आखिरत में अल्लाह ताला सजा देने पर आएगा तो वह बड़ी खतरनाक सजा होगी। इस गुनाह के सजा को दुनिया के अंदर पहचान लेना यह एक सआदतमंद इंसान की पहचान है। देखिए, सबसे पहला दर्जा तो यह है कि अल्लाह ताला गुनाहों से बचा ले, दूसरा दर्जा यह है कि अगर गलतियां हो गई हैं अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हम और आपको माफ कर दे, ऐसी नेकियों के तौफीक अता फरमाए कि जिन नेकियों के बदले अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ कर दे, और उससे आगे बढ़कर दर्जा कम अज कम यह है कि अगर हम और आपने गुनाह किया है तो हमें अपने गुनाहों का एहसास रहे, अपनी गलतियों का पता रहे, हमें मालूम हो कि हमारी जिंदगी किस कदर गुनाहों के दलदल में धसी हुई है, हमारी और आपकी जिंदगी में नेकी और बुराई का जो तराजू है वो किस तरफ झुका हुआ है, हमें इसका पूरा पता होना चाहिए। अगर ये तौफीक अल्लाह दे रहा है ये भी अल्लाह ताला का इनाम है, और अगर इससे भी महरूम हम और आप हैं तो कम से कम दर्जा यह है कि इन गुनाहों की सजा के तौर पर मेरी और आपकी जिंदगी में अल्लाह ताला की तरफ से अलग अलग फैसले अगर आते हैं, इन फैसलों को पहचानो, इन सजाओं को समझो, इन गलतियों पर अपने आप को जो सजा मिल रही है उसका इदराक करके, उसे पहचान कर अपने आप को बड़ी सजा के आने से पहले, बड़े अजाब के आने से पहले बचाने की फिक्र कर लिया करो। मेरे भाइयों, कुरान मजीद की जो आयत करीमा खुतबे मसलूना के बाद मैंने आप हजरात के सामने पढ़ी, इस आयत में अल्लाह ताला ने मुशरिकों का तज़किरा किया, काफिरों का तज़किरा किया। अल्लाह ने फरमाया कि अजाब अदना अजाब अकबर से पहले, बड़े अजाब से पहले छोटा अजाब अल्लाह ताला हमने, अल्लाह ने कहा हम इनको चखाते हैं, इनको हम ये सजाएं देते हैं, क्यों? लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि ये लोग लौट आए, ये तौबा करें, ये पलट कर आए, ये पहचान ले कि उनके साथ क्या हो रहा है, इनको ये तंबीह है। और आप बताएं, ऐसी तंबीहात के बाद भी अगर कोई बंदा तौबा न करे,
ایسی توبہ تنبیہات کے بعد بھی کوئی بندہ استغفار نہ کرے، اپنے گناہوں کو نہ پہچانے، اپنی غلطیوں کا ادراک نہ کرے، تو کیا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روز قیامت اگر کفر کی بنیاد پہ ہمیشہ کا عذاب، شرک کی بنیاد پر ہمیشہ کا عذاب، یا بدعتوں کی وجہ سے، گناہ کبیرہ کی وجہ سے ایک لمبی مدت تک اللہ تعالیٰ عذاب دے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا کمال عدل نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف نہیں تو اور کیا ہے؟ حاضرین گرامی، آج جو خاص پیغام میں آپ حضرات کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں دینا چاہتا ہوں، وہ پیغام یہ ہے کہ یہ بندے کی سعادت مندی کا آخری درجہ ہے کہ کم سے کم گناہوں کی سزا، اس دنیا میں جب سزا آئے تب تو کم از کم اپنے گناہوں کو پہچان لے، یہ آخری درجہ ہے سعادت مندی کا، ورنہ یہ بدبختی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی سزائیں بھی آئیں تو بندہ اس کے اسباب تلاش کر کے واقعات و حوادث کو اسباب سے جوڑ کر بھول جائے۔ جو بھی دنیا کے اندر ہمارے ساتھ برا ہو، انفرادی سطح پر، اجتماعی سطح پر، جو بھی ہمارے ساتھ غلط ہو، ہم اس کے ظاہری اسباب تلاش کر اس کو ان اسباب کے ساتھ جوڑ کر کہیں فلاں سبب کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں واقعے کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کی غلطی کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کی تدبیر کی ناکامی کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کمزوری کی وجہ سے ایسے ہوا۔ اللہ کے بندو، اسباب سے آگے مسبب الاسباب کو دیکھنا بھی سیکھو، اسباب سے آگے بڑھ کر مسبب الاسباب کے فیصلوں کو سمجھنا سیکھو۔ یہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کائنات کا یہ نظام بنایا ہے کہ گناہوں کی سزائیں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی دیا کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، قوم عاد کے ساتھ یہی بدبختی تھی، عذاب آ رہا تھا، بادلوں کے شکل میں گھرا ہوا آ رہا تھا عذاب۔ فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، اللہ کا عذاب آ رہا تھا اور یہ یہاں کھڑے کہہ رہے تھے نہیں بھائی، یہ بادل گھر کے آ رہے ہیں، جم کے برسیں گے، یہ تو ہم پہ رحمت بن کر آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ دنیا کی بدبخت ترین قوموں میں سے ایک تھی کہ اللہ کے عذاب کو نہ پہچان سکی۔ اللہ نے فرمایا بل ہوا مستعجلتم بہ ریح فیہا عذاب علیم، اللہ نے فرمایا یہ وہی عذاب ہے جس کے تم دعوت دیا کرتے تھے۔ آج ہو سکتا ہے ہم اور آپ اتنے بدبخت نہ ہو کہ زبان قال سے ہم یہ کہیں کہ اگر کوئی عذاب ہے تو ہم پہ آ جائے، لیکن میرے بھائیو، اللہ کے عذاب کو نہ پہچاننا اور اللہ کے عذاب کو بھی دنیا کے اسباب سے جوڑ کر بھول جانا، یہ بدبختی کا ایک وہ درجہ ہے جو کہیں نہ کہیں ہماری اور آپ کی زندگی میں در آتا ہے اگر ہم اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو نہیں پہچانا۔ جو بات آج کے اس خطاب میں سب سے پہلی آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپنی عملی زندگی کے لیے یہ سبق ہم اور آپ سیکھیں، یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس دنیا کے اندر ہم اور آپ پر طرح طرح کی سزائیں مسلط کی جاتی ہیں، ان سزاؤں کو پہچاننے کی کوشش کرنا چاہیے، اور ان کو پہچان کر اپنے آپ کو صحیح معنوں میں توبہ کرنے والا، استغفار کرنے والا، اللہ کی طرف پلٹ کر آنے والا، اللہ کے دین کی طرف پلٹ کر آنے والا، اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامنے والا خود کو بنانا چاہیے، شرک سے پیچھے ہٹنا چاہیے، کفر سے پیچھے ہٹنا چاہیے، بدعات سے پیچھے ہٹنا چاہیے، گناہوں سے پیچھے ہٹنا چاہیے، اپنی غفلت سے باہر آنا چاہیے، جہالت سے باہر آنا چاہیے، اللہ کی معرفت، رسول اللہ کی معرفت، اپنے دین کی معرفت، اور ان تینوں کی معرفت اور پہچان کے ساتھ واقعی معنوں میں ایک شعوری زندگی، ایک باعمل مسلمان کی زندگی، ایک ایسا مسلمان جس کے اپنے قول پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے فعل پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے گھر پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے سماج اور معاشرے پہ اس کا کنٹرول ہے، ایسا مسلمان بننے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے۔ میرے بھائیو، یہ پہلا پیغام ہے جو مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے آپ کے اس خطبہ جمعہ میں دینا ہے۔ اس خطبے میں دوسری بات جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھیے، اگر ہم اور آپ ان پڑھ بھی ہیں، جاہل بھی ہیں، زیادہ دین نہیں جانتے، تب بھی اگر ہم خود احتسابی سے کام لیں، اپنے آپ کا محاسبہ کرنا سیکھیں، تو یقین مانیں اللہ تعالیٰ کی بہت ساری سزائیں خود ہماری سمجھ میں آ جائے گی۔ بہت ساری باتیں ایسی ہیں جن کو سمجھنے کے لیے، پہچاننے کے لیے مکافات عمل کا جو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اس کو دیکھنے سمجھنے کے لیے بہت زیادہ پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر ہم اور آپ ساتھ ساتھ اگر پڑھنے والے بھی ہو جائیں، دین سمجھنے والے بھی ہو جائیں،
اور دین سے واقفیت رکھنے والے بھی ہو جائیں, علم اور اہل علم سے استفادہ کرنے والے اگر ہو جائیں, پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دنیا میں آنے والی سزائیں کئی قسم کی ہیں.